واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال الإمام حسين بن علي عليهما السلام: أني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا ظالما ولا مفسدا، إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، أريد أن أمر بالمعروف وأنهى عن المنكر، وأسير بسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام. درود پڑھیے محمد علی محمد. امر بالمعروف ونہی عن المنکر، سید الشہداء علیہ السلام کے قیام مقدس کے اہداف میں سے ایک اصلی ہدف ہے. خود سید الشہداء علیہ السلام نے بیان فرمایا کہ میں ظالم و مفسد اور ہرج و مرج پیدا کرنے والا بن کر نہیں جا رہا، بلکہ میں اپنے جد کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں. انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، اور اس اصلاح کا طریقہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے. اريد ان امر بالمعروف وانہا عن المنکر، اور ساتھ ہی یہ فرمایا کہ یہ طریقہ الہی طریقہ ہے، سیرت انبیاء اسی پر استوار ہے. چونکہ یہ رسول اللہ کا طریقہ ہے اور طریقہ رسول اللہ تمام انبیاء کا طریقہ ہے، اور فرمایا کہ یہ سیرت امیر المومنین ہے، وسیرت امیر المومنین تمام معصومین کی سیرت ہے، وسیرت ائمہ اطہار ہے علیہم السلام. خداوند تبارک و تعالی نے انسان کی اصلاح کے لیے اور ہدایت کے لیے اور انسانی معاشرے کی بقا کے لیے اور دوام کے لیے نظام مقرر فرمایا ہے، جس کا نام امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے. جیسا کہ خداوند تبارک و تعالی نے انسانی معاشرے کی تدبیر کے لیے اور انسانی معاشرے کو چلانے کے لیے نظام مقرر کیا، اجتماعی و سیاسی نظام، نظام ولایت و امامت ہے. دینی تعلیمات کو ہم نے بہت تنگ زاویے سے دیکھا ہے اور تنگ سوراخ سے دین کی طرف نگاہ کی ہے ہم نے. اگر ایک بہت بڑے منظر کو ہم تنگ سوراخ سے دیکھیں تو بڑا تنگ نظر آتا ہے. ہم نے امامت کو جس زاویے سے دیکھنا چاہیے تھا اس زاویے سے نہیں دیکھا. معتقد امامت ہیں لیکن امامت شناس کم ہیں ہم، امامت کی معرفت نہیں ہے ہمیں. امامت کو ہم نے فقط ایک اعتقاد کی حد تک منحصر قرار دیا ہے کہ امامت فقط ایک عقیدہ ہے، ایک اعتقاد ہے، جبکہ امامت خداوند تبارک و تعالی نے ایک نظام بنا کر مقرر فرمایا ہے. اور چونکہ ہم نے امامت کو درست نہیں سمجھا اور درست پیش نہیں کیا، نتیجہ اس کا یہ نکلا کہ خلا پیدا ہوا، الہی نظام متعارف نہیں ہوا. اسے صرف عقیدہ، اسے صرف ایک ایمان کی حد تک ہم نے رکھا، بلکہ عقیدہ و ایمان بھی نہیں رکھا، اسے ایک ذہنی تصور کی حد تک ہم نے پیش بھی کیا اور اپنایا بھی ہے. اس کے نتیجے میں خلا پیدا ہوا. انسان کو نظام چاہیے، انسانی معاشرے کو نظام کی ضرورت ہے، سسٹم کی ضرورت ہے، اور اس کے بغیر چل نہیں سکتا. امیر المومنین علیہ السلام کا فرمان ہے: لابد من امیر بر او فاجر،
کہ لابد للناس من امیر بر او فاجر، نظام ہونا ضروری ہے، ایک حکومت کا ہونا ضروری ہے، خواہ وہ فاجر ہو یا فاسق ہو، بالآخر حکومت کے بغیر معاشرہ چل نہیں سکتا. لیکن اگر وہ دینی معاشرہ ہے تو اس کے لیے عادل حکومت کی ضرورت ہے، اسلامی حکومت کی ضرورت ہے، الہی حکومت کی ضرورت ہے. اور خداوند تبارک و تعالی نے وہ حکومت مقرر فرمائی، اس کا نظام وضع کیا اور لوگوں کو تعلیم دیا اس نظام کو. لیکن کرتے کرتے جب امامت سے دور ہوئے لوگ، اتنے دور ہوئے کہ امامت ایک نظام کے بجائے ایک اعتقاد بن گیا، ایک تصور بن گیا، اور ایک کتابی تذکرہ اور فقط منہ سے ادا ہونے والا ایک لفظ کی حد تک رہ گیا. جبکہ خود معصوم امامت کو فرماتے ہیں کہ امامت نظام ہے، حدیث ہے بہت مفصل، حضرت سامن الحجج علی بن موسیٰ رضا علیہ الصلاۃ والسلام یہ سفر خراسان جو امام کو لایا گیا مدینہ سے خراسان کی طرف مشہد میں، یعنی آج کا مشہد اور اس زمانے کا خراسان اور طوس، راستے میں ایک شہر مرو کے نام سے آیا اور امام علیہ السلام نے وہاں پر رک کر مفصل حدیث بیان فرمائی کہ یہ سابقہ جو عشرہ اول محرم گزرا ہے، ایک جگہ پر اسی حدیث کو موضوع قرار دیا اور اسی حدیث کے ذیل میں کچھ مطالب مومنین کی خدمت میں عرض ہوئے. نیٹ پر موجود ہے اگر جو لوگ دیکھنا چاہیں وہاں سے، کہ امامت کیا چیز ہے. اس میں امام ہاشم فرماتے ہیں کہ لوگوں کو معلوم نہیں ہے امامت کیا چیز ہے. ان الامامت عز للمسلمین و نظام للمسلمین، امامت عزت مسلمین ہے و امامت نظام مسلمین ہے، نظام اسلام ہے. یہ تعبیر ہے امام علیہ السلام کی، امامت نظام اسلام، اسلام ہے، اللہ کا بنایا ہوا نظام سسٹم کا نام ہے امامت، نہ کہ اعتقاد کا نام ہے. لیکن ہم نے اس کو دھیرے دھیرے تبدیل کر دیا اعتقاد میں. یہ بہت ہی ستم ظریفی ہے دین کے ساتھ. معارف دینی، اولیاء دین جتنے مظلوم ہیں، جتنے اولیاء دین مظلوم ہیں اور ان کے اوپر ستم ڈھایا گیا، اتنا ہی تعلیمات دینی بھی مظلوم ہیں، روح نکال دی گئی. آج اب توجہ کریں، تعجب یہ ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو امامت معلوم نہیں، جو ولایت کے مکتب سے تعلق نہیں رکھتے، وہ اگر امامت کے معتقد نہ ہو، وہ کہا جا سکتا ہے کہ انہیں خبر نہیں ہے. لیکن جو پیروان امامت ہیں، جو معتقد امامت ہیں، جو اپنا امتیاز سمجھتے ہیں کہ خدا نے ہمیں اہل امامت بنایا ہے اور یہ نعمت عظمیٰ خدا نے ہمیں عطا کی ہے، ان کے ہاں بھی اگر امامت کا صحیح تصور موجود نہ ہو، یہ افسوس کی بات ہے. صدیوں سے امامت اسی طرح اعتقاد چلا آتا رہا، امامت کا نظریہ اسی طرح، امر بالمعروف و نہی عن المنکر صرف ایک فریضہ ظاہری نہیں ہے، ایک خدا کا بنایا ہوا نظام ہے، ایک سسٹم ہے پورا معاشرے کی ہدایت کے لیے، اصلاح کے لیے. اس لیے کہ انسانی معاشرہ مسلسل معرض فساد میں ہے. سید الشہداء علیہ السلام نے بھی فرمایا کہ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی. اتنی سی بات سب کو معلوم ہے کہ اصلاح اس کی ہوتی ہے جو فاسد ہو جائے، جو ٹھیک ٹھاک ہو اس کی اصلاح نہیں ہوتی. اگر آپ کا گھر بالکل ٹھیک ٹھاک ہے تو آپ اس کو ٹھیک نہیں کراتے، اگر آپ کی گاڑی ٹھیک ہے آپ اس کو ٹھیک نہیں کراتے، خراب ہو جائے پھر اسے ٹھیک کراتے ہیں آپ. فرمایا کہ میں امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں. امت کی اصلاح کے معنی یہ ہے کہ امت فاسد ہو چکی ہے، اس میں کوئی فساد آ گیا ہے، اب آپ ڈھونڈنا ہے وہ فساد، امت کے اندر کون سا فساد ہے. امت کے فساد سے مقصود یہ نہیں تھا کہ یزید فاسد ہے،
یزید جزء امت نہیں ہے، یزید ایک ظالم ستمکار، ایک فاسق اور فاجر. امام علیہ السلام نے یزید کے گورنر کے دفتر میں جا کر، ایک سیرت حسینی ہے جو لوگ یا حسین کہتے ہیں، انہیں حسین سے سیکھنا چاہیے کہ سرکاری دفتروں میں کس طرح بولا جاتا ہے، جا کر کس طرح سرکاری دفتروں میں. خوب یہ شاید نہ سنا ہو آپ نے کہ سیرت امام، سیرت معصوم سرکاری دفتروں میں جا کر کیسے انسان جائے سرکاری دفتروں میں. امام ششم فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے زینت بنو، ننگ و آر نہ بنو، یعنی کہیں بھی ننگ و آر نہ بنو، نہ اپنے گھر میں ہمارے لیے ننگ و آر بنو، نہ اپنی گلی میں ہمارے لیے ننگ و آر بنو، نہ اپنے معاشرے میں ہمارے لیے ننگ و آر بنو، ہمارے لیے زینت بنو. اور سرکاری دفتروں میں بھی جا کر ہمارے لیے زینت بنو، نہ کہ ننگ و آر بنو. اب یہ کہاں فرمایا؟ جب مدینے کے گورنر نے، ولید ابن عتبہ نے امام کو قاصد بھیجا کہ بلائیں، شام سے خبر آئی ہے، شام سے بلاوا آیا ہے. امام علیہ السلام کو جو ہی معلوم ہوا کہ بلایا گیا ہے، امام نے ساتھ لیا بنو ہاشم کے جوانوں کو اور پہنچ گئے. پوچھا بھی راستے میں لوگوں نے کہ کیا ہو سکتا ہے، امام نے فرمایا کہ جو خبر تھی وہی تھی. امام نے فرمایا کہ امیر شام مر گیا ہے اور اب یقیناً یہ یزید کے لیے بیعت کا مطالبہ لینا چاہتے ہیں، اس لیے بلا رہے ہیں. سرکاری دفتروں میں کچھ تمغے دینے کے لیے نہیں بلایا جاتا، ہمیشہ تسلیم ہونے کے لیے ہی بلایا جاتا ہے. بلاوا جب آتا ہے وہ انسان سوچ کے جائے کہ سید الشہداء کو سرکاری دفتر میں بلایا گورنر نے، اور آ کر اس نے مطالبہ کیا کہ اس طرح یہ واقعہ ہوا ہے اور آپ تین چار آدمیوں کے نام ہیں، ایف آئی آر ہے آپ کے نام اور آپ مطلوب ہیں. میں آج کی زبان بولتا ہوں تاکہ سمجھ میں آ جائے، آپ مطلوب ہیں، آپ تسلیم ہو جائیں، بیعت کریں حکمران کے ہاتھ پر، ورنہ اس خط میں صاف لکھا ہوا ہے کہ یا ان کا تسلیم شدہ گردن چاہیے یا ان کا سر چاہیے. اگر تسلیم ہو جاتے ہیں تو بیعت کریں، ورنہ ان کا سر کاٹ کے بھیج دو. خوب امام علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں معلوم ہے کہ کس سے کس کی بیعت مانگ رہے ہو؟ یہ اپنے پیروکاروں میں نہیں فرمایا، اپنے ماننے والوں کو نہیں کہا، یزید کے گورنر کو، یزید کے گورنر کو یہ جواب دیا امام نے. تمہیں پتہ ہے میں کون ہوں؟ تعارف کروایا امام نے اپنا، انا اہل بیت النبوہ ومعدن الرسالہ ومختلف الملائکہ ومحبت الوحی ومعدن العظمہ. تمہیں معلوم ہے میں کون ہوں؟ اپنا تعارف کروایا کہ میں یہ ہوں. پھر اس کے بعد فرمایا کہ وہ یزید جس کی تم مجھ سے بیعت کا مطالبہ کر رہے ہو وہ کون ہے؟ اس طرح سے یزید کے گورنر کو امام نے اس طرح سے خطاب کیا، وہ یزید رجل فاسق شارب الخمر، شراب خار ہے، شراب پیتا ہے یزید. شارب الخمر، قاتل النفس المحرمہ، مؤلن بالفسق، مثلی لا یبایعو مثلا. تم تقابل تو کرو، دیکھو تو میں کون ہوں وہ کون ہے؟ ایک انسان فاسق، فاجر، شراب خار، بندر نچانے والا، ساگباز، مؤلن بالفسق، قاتل نفس محرمہ، اور تم چاہتے ہو کہ میں اس کی بیعت کروں تیرے سامنے. ایک بہت ہی مکار انسان وہاں بیٹھا ہوا تھا، ابن مروان، خود مروان، مروان ابن حکم وہاں موجود تھا. امام نے یہ کہا تو اس نے اٹھ کر کہا کہ ولید گورنر کو کہا کہ یہ فرصت ہے، ہاتھ آئیو، یہ حسین تیرے قابو میں ہے، یہاں سے اگر حسین نکل کے چلے گئے تو پھر ہاتھ نہیں آئیں گے. اور اس نے کہا کہ اگر تجھ میں جرت نہیں ہے تو مجھے
اختیار دے میں ان کو روکتا ہوں. اب دیکھیں سرکاری لوگوں سے سید الشہداء نے یہ زبان سیکھیں سید الشہداء سے کیا کہا, یا ابن زرقا, یا ابن مرجانا, اے فاسد عورت کی اولاد, تو مجھے روکے گا؟ تجھ میں اتنی جرأت ہے تو حسین ابن علی کو روکے گا؟ تو اپنی ذات دیکھ, تو اپنا نسب دیکھ, تو اپنی نسل دیکھ, تو مجھے روکے گا؟ تو اس کو مشورہ دے رہا ہے. وہ جہاں کا تھا وہیں بٹھا دیا. یہ سیرت ہے سید الشہداء کی سرکاری دفتروں میں جانے کی. اگر نہیں بات اس لہجے میں کر سکتے تو امام فرماتے ہیں ہمارے لیے ننگوار نہ بنو. اگر زینت نہیں بن سکتے ہو ننگوار نہ بنو. وہاں پر امام نے یزید کے فسق و فجور اور فسق و فجور کا ذکر فرمایا کہ یزید فاسد ہے. یزید رجل فاسق و فاسد, لیکن یہاں پر اس وصیت نامے میں فرما رہے ہیں کہ میں امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں. یہ نہیں فرمایا کہ یزید کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں, چونکہ یزید قابل اصلاح نہیں ہے, یزیدیت قابل اصلاح نہیں ہے. شارب الخمر, قاتل, دہشت گرد, یہ تو قابل اصلاح نہیں ہے, لیکن امت قابل اصلاح ہے. ایک فساد یزید میں تھا, ایک فساد امت میں تھا. یزید کا فساد قابل اصلاح نہیں ہے, بلکہ یزید کو ختم کرنا ہے, نابود کرنا ہے یزیدیت کو. امت کے فساد کی اصلاح کرنی ہے. اب غور کریں آپ کی امت میں کون سا فساد آ گیا تھا جس کو سید الشہداء نے فرمایا کہ میں ان کی اصلاح کرتا ہوں. امتیں مسلسل معرض فساد میں ہوتی ہیں. معاشرے انسانی جہاں پر بھی انسان باہمی زندگی بسر کرتا ہو, فساد انسان کی زندگی میں لازم ہے, لازمہ ہے اس کی زندگی کا, لازمی اور یعنی یقیناً فساد ہوگا. یہاں پر جہاں پر یقینی فساد ہے, اگر اس کے اصلاح کا انتظام نہ ہو, فساد باعث ہلاکت ہوگا اس معاشرے کے لیے. جو چیزیں روز فاسد ہوتی ہیں ہم انہیں روز صاف کرتے ہیں. آپ گھر میں روز جھاڑو دیتے ہیں, کیوں جھاڑو لگاتے ہیں؟ کیونکہ روز گندگی پھیلتی ہے, روز گندگی پھیلتی ہے. آپ روز مسواک کرتے ہیں, کیوں روز مسواک کرتے ہیں؟ کیونکہ روز دانت خراب ہوتے ہیں. اگر ایک دفعہ دانت خراب ہو, ایک دفعہ مسواک کر لیں 60 سال کے لیے کافی ہو. جو چیز روز خراب ہوتی ہے اس کو روز صاف کرتے ہیں. آپ کراچی چلے جائیں, وہاں ہوا میں رطوبت ہے, مرطوب ہوا ہے, روز پسینہ آتا ہے, روز لوگ نہاتے ہیں. جہاں روز کپڑے میلے ہوتے ہیں وہاں روز دھوئے جاتے ہیں, جہاں روز ہاتھ گندے ہوتے ہیں وہاں روزانہ ان کو صاف کیا جاتا ہے. جو چیزیں روز گندی ہوتی ہیں, روزانہ آلودہ ہوتی ہیں, ان کو روزانہ تطہیر کی ضرورت ہے. اگر تطہیر, اگر گندگی روزانہ ان میں آئے, فساد روزانہ آئے, اور صفائی سال میں ایک دفعہ ہو, صفائی 10 سال میں ایک دفعہ ہو, اس معاشرے کا حال ہمارے شہروں جیسا ہو جاتا ہے. وہ آپ کا شہر روز خراب ہوتا ہے, صفائی الیکشن کے موقع پہ ہوتی ہے. ایسے ہی ہوتا ہے نا. وہ پھر ایسی گلیاں ہوتی ہیں جن میں گندگی گٹھنوں تک انسان کی پھیلی ہوتی ہے, گرد و غبار سارا سال اڑتا رہتا ہے. جو شہر روز گندے ہوتے ہیں انہیں روز صاف کرنے کی ضرورت ہے. جاتے رہتے ہیں آپ بیرون ملک, پاکستان سے باہر, وہاں روز لوگ کوڑا کرکٹ تولید کرتے ہیں, پیداوار کوڑا کرکٹ کی زیادہ ہے. کارخانے انسان کی غذا پیدا کرتے ہیں, اور انسان گھروں میں بیٹھ کر, گھر بھی تو کارخانے ہیں, انہی غذاؤں کو کوڑے میں
تبدیل کرتا ہے, کوڑا بنانے کے کارخانے, ظاہر ہے وہ کوڑا کہیں تو پھینکنا ہے. اور پاکستانی ان کو یہ یقین ہے کہ گھروں میں کوڑا بنا کر اس کو گلی میں لا کر پھینک دیتے ہیں, اس اعتقاد کے ساتھ کہ گلیاں انڈیا کی ہیں اور حویلیاں پاکستان کی ہیں. لہذا انڈیا سے جتنا انتقام لیا جا سکتا ہے وہ لیا جائے, سارا کوڑا اٹھا کر گلی میں اپنی گلی کے سامنے پھینک دیتے ہیں کہ اس گلی سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. جو گلیاں روز گندی ہوتی ہیں روز صاف ہونی چاہیے, جو شہر روز گندا ہوتا ہے روز صاف ہونا چاہیے. اسی طرح انسانی معاشرہ ہے, خاندان بھی ہے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے کیوں اتنے ہادی مقرر کیے, متواتر, نبی پہ نبی, ہادی پہ ہادی. ایک ہادی کافی تھا, اگر کتاب ہی پہنچانی تھی وہ ایک نبی آ کر کتاب پہنچا دیتے, قیامت تک ایک کتاب پڑھتے رہتے, مردے ہی بخشوانے ہیں نا اسے, وہ کتاب آ کے دے دیتے, چند کاری ہوتے, پھر اس کے بعد نبیوں کی ضرورت نہ ہوتی, آئمہ کی ضرورت نہ ہوتی. خدا نے اس لیے مسلسل انسان کی ہدایت اور تطہیر کا انتظام کیا, چونکہ انسان مسلسل آلودہ ہو رہا ہے, روزانہ آلودہ ہو رہا ہے. انسان کے اندر ایسے اسباب ہیں, خواہشات ہیں انسان کے اندر, غرائز ہیں انسان کے اندر, احساسات ہیں انسان کے اندر, جو انسان کو فساد پہ اکساتے ہیں. اور باہر شیطان ہے اور شیطانی چیلے ہیں, وہ مسلسل فساد کی تصاویر اور فساد کا ماحول بنا کر انسان کے سامنے پیش کرتے ہیں. اندر اور باہر سے انسان کے اندر فساد کا رجحان موجود ہے, فساد کی جلغار ہے انسان کی زندگی کے اوپر. اس لیے فساد, جیسا فرشتوں نے کہا تھا کہ پروردگارا یہ تو فساد مچائے گا, وہ فساد کرے گا یہ, کیونکہ اندر خواہشات ہیں اس کے, شہوت ہے اس کے اندر, غضب ہے اس کے اندر. اور غضب و شہوت اگر عقل کے اختیار میں نہ ہو, تربیت یافتہ نہ ہو, یہ منبع فساد ہے. جیسا ابھی ہے یہ فساد, شہوات کو ابھارنے کا انتظام گھروں میں کر دیا گیا ہے, بیڈ روموں میں کر دیا گیا ہے, کیبل نیٹ ورک, شہوات ابھارنے کا انتظام. اب یہ شہوات ابھرتی ہیں, پھر ابری ہوئی شہوات لے کر باہر آتے ہیں, گلی کوچے میں آتے ہیں, محرم و نامحرم کی تمیز نہیں ہوتی ان کے اندر. آنکھوں پہ شہوت آ جاتی ہے, پٹی چڑھ جاتی ہے, وہ یہ معاشرہ فساد کی طرف پھر جائے گا جب اندر باہر دونوں طرف فساد ہو. کسی بزرگ نے بہت خوب کہا کہ یورپ کے اندر دو قسم کی انڈسٹریاں ہیں, ترقی جو انہوں نے کی, ایک وہ انڈسٹریاں ہیں, آدھی انڈسٹری ان کی وہ شہوت ابھارنے کے وسائل پیدا کرتی ہے, اور باقی آدھی انڈسٹری شہوت کی تسکین کے وسائل پیدا کرتی ہے. آدھے کارخانے شہوت ابھارنے کے وسائل پیدا کرتے ہیں, باقی آدھے شہوتوں کی تسکین کے وسائل پیدا کرتے ہیں. یہ ترقی کی ہے انہوں نے. فساد کے معرض میں ہے, فساد کی زد میں ہے انسان, زن و مرد, بچہ, ہر نسل, اولاد ہماری. جب روز فساد, روزمرہ فساد ہوگا تو روزمرہ اس فساد کی تطہیر کا بھی انتظام ہونا چاہیے. جب روزمرہ کوڑا تولید ہوگا, جب روزمرہ خاک اٹھے گی, جب روزمرہ گندگی ہوگی, اس کو روزمرہ صاف کرنے کی ضرورت ہے. روزمرہ کی تطہیر کا انتظام خداوند تبارک و تعالیٰ نے کیا, اور یہ کہ خود کرو, چونکہ گندگی خود پھیلاتے ہو, فساد آپ پھیلاتے ہو, شرارت خود کرتے ہو, یعنی انسان, انہی کے ہاتھوں سے صفائی کا بھی انتظام ہے, تطہیر بھی خود کرو. سب مل کر امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرو, تاکہ یہ فساد جو تمہاری ہی طرف سے تولید ہوا, یہ تمہارے ہی ہاتھوں سے پاک بھی ہو, صاف بھی ہو. اگر یہ منکرات انسان پیدا کرتا رہے اور ان منکرات کو کوئی روکنے والا نہ ہو, عالم طبیعت, جنگل کی زندگی کو دیکھیں, انسانی معاشرہ بعض اوقات جنگل سے بھی بدتر اور پستر ہوتا جاتا ہے. جنگل میں تعادل کے لیے, توازن کے لیے ایسا خوبصورت انتظام خدا نے کیا,
جنگل میں حشرات پیدا ہوتے ہیں، یہ حشرات اگر اسی طرح بڑھتے ہی رہے، پیدا ہوتے ہی رہیں، جنگل میں کسی اور چیز کی گنجائش نہیں رہی. مثلا چونٹیاں، اگر چونٹیاں اسی طرح تولید نسل کرتی رہیں، چونٹیوں کا ایک لشکر، ایک غول، ہزاروں چونٹیاں ایک خاندان میں، ایک قبیلے میں موجود ہوتی ہیں. خوب سالانہ ان کی پیداوار اگر دیکھیں لاکھوں کی تعداد میں ہوتی ہے. اگر یہ چونٹیاں اسی طرح تولید نسل کرتی رہیں تو زمین پر صرف چونٹیاں ہی ہوگی، کوئی اور مخلوق نہیں ہوگی. لہذا تعادل کے لیے، توازن کے لیے انتظام کیا گیا کہ ادھر سے چونٹیاں اپنی نسل بڑھا رہی ہیں اور ادھر سے خدا نے ایک ایسا جانور پیدا کیا جس کی خوراک ہی چونٹی ہے. ہے نا ایسا جانور، ٹی وی پہ ضرور دیکھا ہوگا آپ نے، جس کا کھانا ہی بہترین غذا اس کی، اس کو سونڈ بھی خدا نے ایسے دی ہے جو چونٹی کی بھیل میں، اور پھر سک کرتا ہے، اس طرح کھینچتا ہے ہوا کے ذریعے، سانس لیتا ہے، وہ چونٹیاں ساری اس کے منہ میں آ جاتی. اب آپ دیکھیں چونٹیوں کے نظام میں تعادل ہے، توازن ہے. بس اوقات چونٹیوں کو پر لگ جاتے ہیں، یہ بھی عبرت کی جگہ ہے. چونٹی کو پر لگنا، لگ جاتے ہیں نا بس اوقات، بس اوقات کمزرف آدمی کو بھی پر لگ جاتے ہیں. ایسا آدمی جس کی ظرفیت زیادہ نہ ہو، چونٹی جتنی ظرفیت ہو، شخصیت ہو، بس اوقات اس کو پر لگ جاتے ہیں. جب اسے پر لگ جاتے ہیں تو پھر دیکھیں وہ اڑان اس کی دیکھیں کیسے ہوتی ہے. اور اگر یہ اڑتا ہی رہے، اگر یہ چونٹیاں جن کو پر لگتے ہیں، ظاہر ہے پھر یہ زمین پہ تو نہیں ٹکتی. اگر کمزرف آدمی کو موٹر سائیکل مل جائے تو اس کو پر لگ گئے ہیں، اب وہ نہیں دیکھتا کہ سامنے کون ہے، بچہ آیا ہے، کوئی خاتون آئی ہے، کوئی بوڑھا آیا ہے، کوئی آرام کر رہا ہے کہ کوئی مریض ہے. پر لگ گئے، چونٹی کو پر لگ گئے. جیسے گنجے کو استرا مل جائے کبھی، وہ زہر ہے، اس کے تو کچھ نہیں ہے بال، وہ کیا کرے گا، اس دوسروں کو نقصان پہنچائے گا. پر لگ گئے اس کو. اگر یہ چونٹیاں اسی طرح تولید نسل کرتی رہیں اور ان کو پر لگتے رہیں، فضا آلودہ ہو جائے گی، کسی اور چیز کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی. ادھر سے چونٹیاں اڑتی ہیں، خدا نے ایسے پرندے پیدا کیے ہیں جن کی خوراک یہ پروں والی چونٹیاں. یہ نظام ہے طبیعت کا، قانون کا، جنگل اسی وجہ سے چل رہا ہے. کہتے ہیں قانون جنگل. اے کاش بعض جو تمدن کا دعویٰ رکھتے ہیں اور بعض جو اپنی تہذیب کا دعویٰ رکھتے ہیں، کاش کہ جنگل جیسا قانون ہوتا ان کے اندر. جنگل لا قانونیت نہیں ہے، قانون ہے اس کے اندر، تعادل ہے، توازن ہے اس کے اندر. ایک چیز جب پیدا ہوتی ہے، دوسری چیز اس کو کنٹرول کرنے کے لیے موجود ہے. گھاس پیدا ہوتی ہے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے جانور موجود ہے. جو جانور گھاس کھاتا ہے، اس کو بھی تعادل میں رکھنے کے لیے ایک اور موجود ہے. آپ یوں کہیں کہ یہ جنگلی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے، کہ منکرات کو زیادہ پھیلنے نہیں دیں. اب غور کریں، آس پاس میں غور کریں. خدا نے عقل دی ہے سوچنے کے لیے، ڈرے نہیں، بل نہیں آئے گا. اس کو جتنا غور کریں آپ، ڈرا دیا نا اس دنیا نے ہمیں، جس چیز کو استعمال کرتے ہیں اس کو بل پڑا ہوتا ہے آگے. لہذا لائٹ کم آن کرتے ہیں تاکہ بل نہ آئے، گیس کوشش کرتے ہیں کم خرچ کریں، پانی کم خرچ کریں، ساری چیزیں بل آ جاتا ہے. اسی کو بعضوں نے عقل ہمیشہ کے لیے اس کو چاف کر دیا ہے کہ بل آئے گا، اس کا بھی بل آئے گا. خواب خواب نہ، بل نہیں آتا اس کو. بے شک سوچتے رہے، اس کو کام میں لائیں آپ، بلکہ اس کو کام میں لائیں گے شاید دوسرے بلوں کا بھی کوئی رائے حال نکل آیا. سوچیں، اس ارد گرد میں غور کریں آپ. جانور جنگل میں غلاظت کرتے ہیں، فضلہ جانوروں کا پھینکتے ہیں، زمین پر فضلہ پھینک دیتے ہیں. اس کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے ایک اور مخلوق پیدا ہو گئی کہ یہ گندگی بھی صاف ہو جائے. آپ دیکھیں کچھ جنگل کی صفائی میں لگے ہوتے ہیں کچھ حشرات، تاکہ یہ جنگل صاف رہے. ورنہ اگر یہ اتنی جنگلی مخلوق روزانہ اس کو گندا کرتے رہیں، غلیظ بناتے رہیں، تو اس میں کچھ اگے گا نہیں، فقط فضلے کے ڈھیر ہوں گے اس میں.
پیدا کی کہ یہ گندگی صاف کرتے رہے آپ. انسان بھی لگا ہوا ہے فساد میں, عقل بھی جب مغلوب شہوت ہو جائے تو رائے فساد سوچتی ہے. یہ نیت فساد کے طریقے زہر انسان نے ذہن سے سوچے ہیں, لیکن جب پیچھے سے شہوت کی بیٹری عقل کو لگا دیں تو پھر عقل کچھ اور سوچنا شروع کر دیتی ہے. شہوت کی بیٹری لگ جائے اس کے ساتھ, غضب کی بیٹری لگے پھر انتقام کے ذہن کا کام ہو جاتا ہے, انتقام لینے کا سوچتا ہے. شہوت کی بیٹری لگے کچھ اور سوچنا شروع کر دیتا ہے, فساد سوچنا شروع کرتا ہے, نیت نئے طریقے سوچتا ہے فساد کے. اگر انسانی معاشرہ اسی طرح روز ہر ذہن فساد تولید کر رہا ہو, صبح و شام فساد سوچ رہا ہو, اور یہ فساد اگر پھیل گیا, عام ہو گیا, کنٹرول نہ ہوا, یہ فساد ہلاک کر دے گا, تباہ کر دے گا انسان کو. یہ خسارہ ہے انسان کے لیے. ایسے میں خدا نے جو نظام مقرر کیا فساد کے کنٹرول کا, امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے. امر بالمعروف فقط ایک فروع دین میں سے سادہ سی فر نہیں ہے, جیسے کل اشارہ کیا کہ اس کو پہلے تو فروع دین میں رکھا, سہولت تعلیم کے لیے کہا گیا فروع دین ہے, اور وہ بھی ساتویں آٹھویں نمبر پہ رکھا, سہولت تعلیم کے لیے رکھا گیا. لیکن معصوم فرماتے ہیں کہ وہ فریضہ جس پر سارے دین کا دار و مدار ہے وہ امر بالمعروف ہے. نماز سے بھی پہلے, روزے سے بھی پہلے, حج سے بھی پہلے, زکات سے بھی پہلے, ہر چیز سے پہلے امر بالمعروف ہے, کہ یہ اگر قائم ہو گیا سارا دین قائم ہو جائے گا, اور اگر یہ فریضہ قائم نہ ہوا کچھ بھی قائم نہیں ہوگا. سب سے پہلے امر بالمعروف کے کام کرے. کیوں اس کو سب کے لیے لازم قرار دیا, واجب قرار دیا؟ کی حکمتیں ہیں اس کے اندر, جو نقطہ کل آخر گفتگو میں اشارہ کیا تھا اس کی طرف میں چاہتا ہوں تھوڑا سا اس کو واضح کروں, اور اہم نقطہ ہے یہ بہت, کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا جن وسائل کے ساتھ پیدا کیا, عقل دی, شعور دیا, سوجھ بوجھ دی انسان کو, جانور سے ممتاز کر کے پیدا کیا. عقل کے علاوہ باقی ساری چیزیں جانور کو دی, شہوت کے سارے اسباب جانور کو دیے. انسان اور جانور میں مشترکات بہت ہیں, لیکن امتیاز انسان کا عقل میں ہے, امتیاز انسان کا شعور میں ہے. غور کرے انسان کی, کیوں خدا نے مجھے یہ عقل دی, کس مقصد کے لیے یہ عقل دی؟ تاکہ میں ممتاز رہوں ان سے, الگ تھلگ رہوں, نکھرا ہوا رہوں, اشرف ہوں, برتر بنوں جانور سے. اسی عقل کی مدد سے قرآن نے یہ بھی فرمایا کہ بعض اوقات انسان اس جانور سے پستر بھی ہو جاتا ہے. اولئک کالانعام بل ہم اضل. ابھی اشارہ کروں گا کہ کیسے انسان جانور چوپایا اور اس سے بھی پستر بن جاتا ہے. ایک رول خدا کو سرے سے پسند نہیں ہے, مطلقہ کسی صورت میں پسند نہیں ہے, اور وہ لا تعلق رہنے کا ہے, غیر جانبدار ہونے کا, تماشائی. وہی چیز جو ہمارے ہاں بہت ہی فضیلت سمجھی جاتی ہے, ہر مسئلے میں کوئی بھی ہو جائے, نزاع ہو جائے, گھریلو ہو جائے, محلے میں ہو جائے, گلی میں ہو جائے, کہ جہاں انسان رہتے ہیں باہم چپکلش رہتی ہے, اختلاف رہتا ہے, تھوڑی سی نزاع ہو جائے اس میں کہتے ہیں جی کوئی فیصلہ کرنے والا بنا, کون سا بلائیں؟ کہتے ہیں غیر جانبدار آدمی بلایا. البتہ اس معنی میں غیر جانبدار ہونے میں کوئی حرج نہیں کہ جو فریقین میں سے کسی کا حامی نہ ہو, کسی کے مفاد کو نہ سوچتا ہو, لیکن حق و باطل کے درمیان غیر جانبدار, چونکہ اکثر غیر جانبدار کی تعریف بھی کیا کی جاتی ہے کہ یہ بڑا اچھا آدمی ہے, غیر جانبدار ہے. کیوں اتنا اچھا آدمی ہے؟ کہتے ہیں اس وجہ سے کہ یہ اچھے کو اچھا نہیں کہتا, برے کو برا نہیں کہتا, یہ بہت اچھا آدمی ہے. جو سب سے برا آدمی ہے اس کو ہم سب سے اچھا آدمی سمجھتے ہیں, جو اچھے کو اچھا نہیں کہتا, برے کو برا نہیں کہتا, یہ سب سے برا انسان ہے. دو آدمیوں میں آپس میں لڑائی ہوئی, فرض کریں زن و شوہر آپس میں لڑائی کی انہوں نے,
میاں بیوی کی لڑائی اتنی بری نہیں ہے، مسئلہ نہیں ہے، لیکن نازک حد تک نہ پہنچے، اس میں جوتی اور ان چیزوں کا استعمال ممنوع ہے، لیکن ویسے کبھی قدرت ہو جائے تو محبت کی دلیل ہے. بعض کہتے ہیں زن و شور تھے، ان میں آپس میں کبھی جھگڑا نہیں ہوا، تو بیوی نے ایک دن شوہر سے کہہ دیا کہ آپ مجھے لگتے ہو کہ آپ باتیں اور ہیں، ظاہر آپ کا اور ہے، یعنی ایکٹنگ کرتے ہو میرے سامنے. تو کہا کیوں؟ اس لیے کہا کہ اس لیے کبھی ناراض نہیں ہوئے مجھ سے. بلاخر انسان سے کوئی نہ کوئی ایسی حرکت شروع ہو جاتی ہے جو دوسرے کو پسند نہیں ہوتی، وہاں ناراضگی کا اظہار کرتا ہے. ناراضگی کا اظہار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ایکٹنگ نہیں کر رہا بلکہ واقعاً چاہتا ہے آپ کو، اور چھوٹی موٹی ناراضگی معاف بھی کر دینی چاہیے. فرض کریں ہو جاتے ہیں جھگڑے، قرآن نے بھی کہا کہ اگر زن و شوہر میں جھگڑا ہو جائے تو آپ ایک فریق ادھر سے ایک فریق ادھر سے بلائیں اور بٹھا کر ان کو کہیں کہ وہ فیصلہ کریں. وہ بلاتے ہیں، آ کر سالس آتا ہے، بلاخر ان دونوں میں سے کسی کا تو قصور ہے، یا بیوی کا قصور ہے یا شوہر کا قصور ہے، دو بھائیوں میں سے کسی کا قصور ہے، محلے میں سے پڑوسیوں میں سے کسی کا قصور تو ہے، یوں تو نہیں ہو سکتا کہ کسی کا قصور نہ ہو. فیصلہ کرتے ہیں آ کر، اٹھو دونوں ایک دوسرے کو گلے ملو، بھائی اس میں سے ایک نے قصور کیا ہے، ایک ظالم ہے ایک مظلوم ہے، آپ کس طرح ظالم کو بھی بوسہ دلوا رہے ہو مظلوم کو بھی بوسے دلوا رہے ہو؟ آپ کہتے ہو ظالم مظلوم کو بوسے دے، مظلوم ظالم کو بوسے دے، اسی طرح سلوک کراتے ہیں نا. پہلے متعین تو کرو کہ ان میں سے غلط کون ہے، غلط کو غلط کہو، صحیح کو صحیح کہو، پھر جس نے غلطی کی اس کو کہو کہ اٹھ کر معذرت کرے، انصاف اس کو کہتے ہیں. لیکن حاضر نہیں ہوتے، کیوں؟ کہ اگر میں نے پڑوسیوں میں سے کہہ دیا اس نے غلطی کی، خوب یہ روٹ جائے گا، اگر اس کو کہا اس نے غلطی کی، یہ روٹ جائے گا. لہذا کبھی بھی جس نے غلطی کی ہے، بھائی کہ مجھے پتا ہے اس نے غلطی کی ہے، لیکن میں اسے غلط کہنے کے لیے تیار نہیں ہوں، چونکہ روٹ جائے گا مجھ سے. اسی طرح فیصلے کراتے ہیں، اسے تلقین کرتے ہیں جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، وہ شور مچا رہا ہوتا ہے کہ یہ پیسے کھا گیا میرے، وہ شور مچا رہا ہے کہ اس نے حق غصب کیا میرا. ہم کہتے ہیں بس ٹھیک ہے، بھائی ہے آپ کا، مسلمان ہے، کھا گیا تو کھا گیا ہے، آپ بھی کسی دن اس کی کوئی چیز کھا جانا بس. یہ انصاف نہیں ہے، یہ جنگل سے بھی بدتر قانون ہے. عدالت کی تربیت گھروں سے شروع ہو، معاشرے اور گلی سے شروع ہو، عدالت کر کے دکھائیں. مثلا چھوٹے بچوں میں ہوتا ہے، بہن بھائیوں میں اکثر جھگڑے ہوتے ہیں، چھوٹے بڑے آپس میں خوب لڑتے ہیں، والدین ان میں بھی آ کر فیصلہ کریں، باقاعدہ والدین بچوں کی تربیت کریں، جس بچے کا قصور ہے اسے کہیں کہ تیری غلطی ہے، بے شک اس کو سزا نہ دیں لیکن یہ ضرور معین کریں کہ غلطی کس کی تھی، تاکہ بچوں کو بھی پتا چلے کہ غلط کو غلط کہنا ضروری ہے، صحیح کو صحیح کہنا ضروری ہے. لیکن جب والدین، یہ دونوں ہماری اولاد ہیں، دونوں ہمارے لخت جگر ہیں، دونوں ہمارے آنکھوں کے چراغ ہیں، دونوں ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں، ہم اس میں سے کسی کو غلط نہیں کہہ سکتے، دوسرے لفظوں میں ان کو بھی تعلیم دے رہے ہیں کہ کبھی غلط کو غلط نہ کہنا. یہ گھروں سے ماحول ہمارا ایسا ہے، پرورش ہماری ایسی ہے، زبان نہیں کھلتی ہماری کسی غلط کو غلط کہنے والے کا کہ یہ غلط کر رہا ہے یہ کام. اب ظاہر ہے جب وہ گھر میں اس کو تربیت ہی نہیں ملی، گلی میں نکلتا ہے وہ غلط کو غلط نہیں کہتا، ہزار غلطیاں دیکھتا ہے لیکن جرت نہیں ہوتی اس کو کہے غلط کو غلط ہے. غلط کو بھی صحیح کہتے ہیں، صحیح کو بھی صحیح کہتے ہیں. وہ قاضی کہتے ہیں کسی قاضی کے پاس کیس آیا، جھگڑا جج کے پاس، انگریزوں کے دور میں آنرری جج ہوتے تھے ایسے، وہ کسی بھی بڑے لینڈ لارڈ کو جج مقرر کر دیتے تھے، ان کی بھی سخاوت کے کیا کہنے، مربے کسی کے کسی اور کو بخش دیتے تھے، ہے نا. آج کل جتنے لینڈ لارڈ بنے ہوئے ہیں اکثر ان میں سے زمینوں کے مالک کوئی انگریزوں کے خچر چراتا تھا، کوئی ان کے گھوڑے چراتا تھا، کوئی ان کے اونٹ چراتا تھا، جاتے ہی انہوں نے بخشش کی، کسی کا مال کسی کو دے کر چلے گئے، وہ آج بنے ہوئے لینڈ لارڈ.
انہوں نے ایک آنریری جج مقرر کیا, اس کے پاس کیس آ گیا. اس کو تو نہیں پتا تھا قانون کیا ہوتا ہے, انصاف کیا ہوتا ہے, عدالت کیا ہوتی ہے. کیس آ گیا. کیس کیا تھا؟ ایک بکری پہ جھگڑا تھا. ایک آدمی نے کہا کہ یہ بکری میری ہے, اور اس نے یہ دلائل دیے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے, یہ بکری آپ کی, آپ صحیح کہتے ہو. دوسرے نے کہا قاضی صاحب اس کی بات سن کے فوری فیصلہ کر دیا, مجھ سے بھی تو پوچھو. اس نے اپنے دلائل دیے کہ ان دلائل سے یہ بکری میری ہے. قاضی صاحب نے دلائل سن کے کہا کہ تم صحیح کہتے ہو, یہ بکری تمہاری ہے. ایک تیسرا آدمی اٹھ کے بولا کہ قاضی صاحب یہ تو کیسے ہوا کہ یہ بھی صحیح کہتا ہے, یہ بھی صحیح کہتا ہے. تو انہوں نے اس کی بات سن کے کہا کہ تم بھی صحیح کہتے ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بکری دونوں کی ہوئی, تم بھی صحیح کہتے. بعض ایسے ہیں جو سب کو صحیح کی ڈگری دے رہے ہیں, تم بھی صحیح ہو, ظالم بھی صحیح ہے, مظلوم بھی صحیح ہے. تعلیمات دین یہ ہیں کہ کونوا للظالم خصما وللمظلوم عونا. عربوں میں ایک محاورہ تھا, چونکہ عرب قبائلی ان کا نظام تھا, اس قبائلی قانون اپنے الگ ہوتے ہیں. وہ یہ کہتے تھے کہ کونوا للاخ عونا, اپنے بھائی کے مددگار بنو, ظالما کانا او مظلوما, اپنے بھائی کی مدد کرو ہمیشہ. اپنے قبیلے, بھائی سے مراد ماں باپ والا بھائی نہیں ہے, عربوں میں بھائی کہتے ہیں جو اپنی قوم سے ہو, جو اپنے قبیلے کا ہو. اپنے بھائی کی مدد کرو, خواہ ظالم ہے یا مظلوم ہے. بازار میں دیکھو جا کر کہ اگر اپنی قوم کا آدمی کسی دوسری قوم کے آدمی سے ٹاکرا کر رہا ہے تو دیکھے بغیر کہ اس میں قصور کس کا ہے, اور میرا بھائی ظالم ہے یا مظلوم ہے, اپنے بھائی کی حمایت کرو. اور کرتے بھی تھے ایسے. دین نے آ کے بدل دیا اس جاہلیت کے قانون کو. فرمایا کہ نہ, بھائی کی مدد کرو ظالم ہو یا مظلوم, یہ غلط ہے. امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا کہ کونوا للظالم خصما وللمظلوم عونا, خواہ تمہارا بھائی ہی کیوں نہ ہو. اگر بھائی ظالم ہے اس کی مذمت کرو, اور اگر دوسری قوم کا آدمی مظلوم ہے اس کی حمایت کرو. بعثت سے قبل رسول اللہ کے ساتھ ایسا ماجرا پیش آیا, ایک شخص آیا, اس کا مال قریش نے لوٹ لیا. اس نے آواز دی مدد کے لیے, اس نے پکارا, اب رسول اللہ اس کی مدد کے لیے تیار ہو گئے. قریش کے خلاف, اپنے قبیلے کے خلاف, وہ کسی باہر سے آیا تھا, اس کا مال لوٹ لیا انہوں نے. دین کی تعلیمات بھی یہی ہے کہ ظالم کے مخالف رہو, مظلوم کے حامی. یہ مظلوم کوئی بھی ہو اور یہ ظالم کوئی بھی ہو, یہ نہ دیکھو کون ہے ظالم. غیر جانبدار رہنا حق و باطل کے درمیان سب سے برا کردار ہے. ظالم سے بھی برا کردار ظلم کا تماشائی بننا ہے. جو باطل پہ ہے وہ بھی غلط, لیکن جو باطل کا تماشا دیکھ رہے وہ اس سے بھی زیادہ غلط ہے. یہ رول خدا کو بہت ناپسند ہے. ایسا نہ ہو کہ کچھ لوگ معاشرے میں ظالم, کچھ مظلوم اور کچھ تماشائی بنے رہے. جیسا میں نے عرض کیا کہ چند افراد ظالم و چند مظلوم اور بے شمار تماشائی, بے شمار تماشائی. تماشائی بننے کا حق نہیں ہے کسی کو. اترو, نکلو, گھر سے نکلو, تماشائیوں کی سیٹ سے اٹھو اور او میدان کے اندر آؤ. کوئی اپنا کردار بنتا ہے, کوئی رول ہے تمہارا, وہ رول اپنا پلے کرو, وہ رول اپنا ادا کرو, وہ ذمہ داری اپنی سمجھو اور اس کو ادا کرو. تو آنکھیں بند کر کے گزرو نہیں. کہاں پر قرآن نے فرمایا؟ فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو خدا نے عقل دی ہے, آنکھیں دی ہیں, کان دیے ہیں. لہم اعین لا یبصرون بہا, لہم آذان لا یسمعون بہا, وَلَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. خدا نے آنکھ دی, دیکھتے نہیں ہیں اس آنکھ سے. خدا نے کان دیا, سنتے نہیں اس کان سے. خدا نے دل دیا, سمجھتے نہیں اس دل سے. خدا نے عقل دی, سمجھتے نہیں اس عقل سے. یہ کون لوگ ہیں؟ قرآن کا یہ فرمانا ہے کہ یہ شر الدواب زمین کے اوپر. توجہ فرما, انسانی کا یہ سب سے برے انسان ہیں.
لطافت تعبیر قرآنی کی لطافت کو دیکھیں. یہ نہیں فرمایا کہ یہ زمین پر بسنے والے انسانوں میں سے سب سے برے انسان وہ ہیں کہ جن کی آنکھیں ہیں دیکھتے نہیں، جن کے کان ہیں سنتے نہیں، جن کی عقلیں ہیں سوچتے نہیں، بلکہ یہ فرمایا کہ جن کی آنکھ کان اور دل ہیں اور ان سے کام نہیں لیتے، یہ زمین پر رنگنے والے موجودات میں سے بدترین دابا ہیں، بدترین رنگنے والے ہیں. یعنی کہ بدترین انسان ہیں، یعنی ہر موجود سے بدتر ہیں. اب بدترین مثلا ہر لحاظ سے ایک جانور بد ہے، زہر کے لحاظ سے سانپ بد ہے، بچھو بد ہے، ڈنگ مارنے کے لحاظ سے کوئی اور چیز بد ہے، حماقت کے لحاظ سے گدھا بد ہے، لیکن قرآن نے آ کر کہا کہ بعض انسان ایسے جو ان سے بھی بدتر ہیں، گدھے سے بدتر موجود ہیں. اس لیے سورہ جمعہ کہا کہ ہر روز ہر نماز جمعہ میں امام جمعہ کو کہ سورہ جمعہ پڑھ کے سنو. وہ کیوں پڑھ کے سنو؟ اس لیے کہ ان کو پتا چلے کہ اصل خر کون ہے. ایک خر ہے، ایک خرتر ہے. وہ خرتر سمجھانے کے لیے کہا نماز جمعہ میں آؤ، سب کو کہا نماز جمعہ میں آؤ، امام جمعہ کو کہا کہ سورہ جمعہ پڑھو. کیوں سورہ جمعہ پڑھیں؟ اس لیے کہ یہ خرتر سمجھ میں آ جائے ان کو کون ہے. اب اگر میں کہتا خر تو یہ بے ادبی ہے، نزاکت کے خلاف ہے، یہ لفظ بات بولتے بھی نہیں ہیں. لیکن میں قرآن بیان کر رہا ہوں، چونکہ خدا نے کہا کہ ان اللہ لا یستحیی، خدا کو ہدایت کرنے میں کوئی شرم نہیں آتی. ان اللہ لا یستحیی ان یضرب بعوضتن او ما فوقہا، خدا مثال دے بعوضہ کی، مچھر کی یا اس سے بھی کسی چھوٹی چیز کی مثال دے. بعضوں کو یہ مثالیں قرآن کی پسند نہیں آتی تھی، کہتے تھے یہ عجیب کلام خدا ہے، اس کے اندر تو خر کا ذکر ہے، اس کے اندر تو فلاں کا ذکر ہے. مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ. بدترین مثال خدا نے ڈھونڈ کے دی ان کو کہ بتاؤ اے رسول، اعلان کرو، ہر جمعے کو اعلان کرو کہ گدھا وہ ہوتا ہے، خر وہ ہوتا ہے جس کی چار ٹانگیں ہوں، خرتر وہ ہوتا ہے کہ جس کو خدا نظام دے، قانون دے، کتاب دے، اس کتاب خدا کے مطابق عمل نہ کرے، وہ خرتر ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں گدھے کے اوپر ایک بیٹھا ہوا جا رہا تھا، پیچھے سے مار بھی رہا تھا، گدھے کے اوپر بیٹھا ہوا تھا، سامان بھی اس نے لادا ہوا تھا. وہ یہ نہایت تذلیل ہے گدھے کی. اس نے خدا سے آرزو کی، گدھے نے کلام کیا خدا سے کہ پروردگارہ تو نے مجھے گدھا بنایا، خر بنایا، میں راضی ہوں تیری تقدیر پر، تو نے خر بنایا، میں خر ہوں، لیکن یہ جو میرے اوپر بیٹھا ہوا ہے، آخر تو دیکھ انصاف فرما کہ اس میں اور مجھ میں کیا فرق ہے، اس کو بھی تو دیکھ اس میں اور مجھ میں کیا فرق ہے. یعنی وہ یہ کہہ رہا تھا کہ اگر میں خر ہوں تو یہ خرتا رہے. قرآن نے مثال دی شر الدواب. کون لوگ ہیں شر الدواب؟ بدترین رنگنے والے کہ خدا نے جن کو آنکھیں دی ہیں دیکھتے نہیں ہیں. خوب دیکھتے تو ہیں ہم، سب دیکھ رہے ہیں، اس سے مراد نابینا نہیں ہے، اس سے مراد وہ ہیں جن کی آنکھیں ہیں، دیکھتے بھی ہیں. ان کو قرآن کہہ رہا ہے کہ دیکھتے ہیں، یعنی دیکھنے کی چیز نہیں دیکھ رہے. یہ کون لوگ ہیں؟ جو فساد کے قریب سے گزرتے ہیں، فساد ان کو نظر نہیں آتا، اندھوں کی طرح، نابینوں کی طرح گزر جاتے ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ جو سنتے ہیں اپنے کانوں سے فساد کو، لیکن یہ اس کی طرف توجہ نہیں کرتے. اور یہ کون لوگ ہیں جن کو خدا نے سوجھ بوجھ دی ہے، عقل دی ہوئی ہے، یہ ان کو سمجھ میں نہیں آتی کہ معاشرے میں ہو کیا رہا ہے. ان کو انسان نہ سمجھنا، شکل و صورت انسانوں والی ہے، لیکن شر الدواب فی الارض، جو خدا کو سب سے برے لگتے ہیں وہ یہ ہیں، سب سے بری مخلوق. دیکھتے ہیں مثلا باہر نکلتے ہیں، گھر سے باہر نکلتے ہیں، آنکھیں ہیں انہیں نظر کچھ نہیں آتا، باہر نکلتے ہیں گھر سے انہیں نامحرم نظر آتی ہے، عورت نظر آتی ہے، لیکن انہیں کسی کی ناموس نظر نہیں آتی.
ان کو صرف فیمل نظر آتی ہے، ان کو صرف عورت نظر آتی ہے، ان کو ناموس اس میں نظر نہیں آتی. یہ اس وجہ سے شر الدواب ہے، شر الدابہ یہ ہے. جانور ایسے نہیں ہے، حیوان ایسے نہیں ہے، حیوانوں کے اندر بھی غریزہ ایسا موجود ہے، خصوصاً وہ حیوان جو جفت ہوتے ہیں، جوڑا جوڑا جو حیوان ہے. کچھ حیوان ایسے ہوتے ہیں نا کہ جو جیسے پرندوں میں ہے ایسے، وہ کبھی بھی دوسرے جانور کی ناموس کی طرف دیکھتا نہیں، چونکہ اس کو پتا ہے یہ کیوں بدتر ہے. اس لیے کہ اس جانور کو جب وہ اپنے لیے ایک جفت اختیار کر لیتا ہے تو اسی پر اکتفا کرتا ہے، دوسرے کی جفت کی طرف اصل آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا. یہ انسان اس وجہ سے بدتر ہے کہ اس کے گھر میں حلال موجود ہے، یہ پھر بھی دوسرے کی ناموس کی طرف دیکھتا ہے. اب آپ خود بتا، انصاف کرے، کون بدتر ہے، چوپایا یا یہ؟ فساد دیکھتا ہے اپنی آنکھوں سے، آنکھیں بند کر کے ایسے گزر جاتا ہے جیسے کچھ ہوا نہیں. ظلم دیکھتا ہے، ستم دیکھتا ہے، غصب دیکھتا ہے، حق تلفی دیکھتا ہے، اور یہ روزمرہ چھوٹے چھوٹے نمونے. اس کو جرت نہیں ہوتی کسی کو کہہ دے یہ غلط کام کر رہے، یہ شر و دابا ہے. لیکن کہتا کہ میں بہت عزیز ہوں، عزت بچانے کے لیے کچھ کہتا نہیں ہے کسی کو. خدا نے فرمایا تو نہ صرف تو عزیز نہیں ہے، تو انسان نہیں ہے اصل سرے سے. ہم کیوں نہیں ٹوکتے کسی کو؟ کیونکہ وہ جواب دے گا. جب جواب دے گا ظاہر ہے میں عزت مند آدمی ہوں، سفید پوش آدمی ہوں، معاشرے میں میرا ایک مقام ہے. اگر کسی نے مجھے کچھ کہہ دیا، گالی دے دی، کچھ کہہ دیا، میری آبرو ختم ہو جی. قرآن کیا کہتے ہیں؟ تو اپنی آبرو کو بچا رہے، تو انسانیت آج سے دے بیٹھا ہے. بعض ہوتے ہیں نظر بچاتے بچاتے آنکھ ہی ہاتھ سے دے بیٹھتے. اگر انسان امر بالمعروف نہ کرے، نہی عن المنکر نہ کرے، عزت بچانے کی خاطر قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ نہ صرف عزت نہیں بچتی، تیری انسانیت بھی ہاتھ سے چلی جاتی ہے، جانوروں سے بھی پستر ہو جاتا ہے انسان، دابا بن جاتا ہے انسان. انسان وہ ہے جس کا کوئی رول ہے. خدا نے کوئی انسان تماشا ہی نہیں بنایا، یعنی یوں نہیں کہا کہ کچھ انسانوں کے ذمہ کچھ ذمہ داریاں ہیں، وہ انسان آئے اپنی ذمہ داریاں نبھائیں اور باقی مجمع بیٹھ کر صرف ان کو دیکھے، ان کو واہ واہ کرے، ان کو تحسین کرے یا ان کے لیے افسوس کرے. خدا نے کسی کو بھی بغیر ذمہ داری کے پیدا نہیں کیا، ہر ایک کے اوپر ایک ذمہ داری عائد کی. غیر ذمہ دار انسان خدا کو پسند نہیں، غیر ذمہ دار انسان. قاتلوا ائمۃ الکفر فانہم لا ایمان لہم. کفر کے آئمہ کو قتل کرو. کیوں قتل کرو؟ نہ اس وجہ سے کہ ان کا ایمان نہیں ہے، بے ایمانی کی وجہ سے نا، لا ایمان لہم، نہ لا ایمان لہم، لا ایمان لہم. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا کوئی عہد نہیں ہے، کسی عہد کے پابند نہیں ہے. اور قرآن نے جب سراہا، سب سے بڑا تمغہ ان لوگوں کو دیا جو ایک عہد رکھتے ہیں، ایک ذمہ داری رکھتے ہیں اپنے ذمہ. وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ، توجہ فرمائیں قرآن کا لب و لہجہ، مانوس ہو اگر قرآن سے، بہت لطف آتا ہے انسان کو قرآن پڑھتے ہوئے. وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ صَدَقُوا مَا عَهَدَ اللَّهُ عَلَيْهِ مِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. مومنین میں سے کچھ مرد ہیں، آیا کا بہت سادہ سا ترجمہ ہے، من المؤمنین رجالوں، مومنین میں سے کچھ مرد ہیں. اب یہ نہ سمجھیں کہ وہ تو واضح ہے کہ کچھ مرد ہیں کچھ عورتیں ہیں، نہ، یہ نہیں فرمایا کہ عورتوں اور مردوں میں سے کچھ مرد ہیں اور کچھ عورتیں. مومنین، مومنین ویسے ہی مرد کے لیے استعمال ہوا. مومنین میں سے، یعنی یہ جو میل ہیں، جو مرد ہیں، جو مذکر ہیں اور ایمان لائے ہیں، ان ایمان والوں میں سے، لوگوں میں سے کچھ مومن ہیں کچھ غیر مومن ہیں، کچھ مومن کچھ غیر مومن، ایک تقسیم یہ ہوگی. پھر مومنین کو آ کر پھر تقسیم کیا، یہ جو اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں، قیامت پہ ایمان رکھتے ہیں، ان کے پھر دو حصے کر دیے، ان میں سے کچھ مرد ہیں، نہ کہیں کچھ نہ کچھ عورتیں ہیں، بلکہ اس مرد کے مقابلے میں آتا ہے نامرد. کچھ مرد ہیں کچھ نامرد ہیں. نہج بلاغہ اٹھا کے دیکھیں،
جیسے پہلے بھی کہا, کل بھی اشارہ کیا میں نے, کی جگہ پر حضرت نے فرمایا یا اشباہ الرجال ولا رجال, اے مرد کی صورتوں, اے مرد نماز چہرو اور نہ مردو, جن کے اندر مردانگی نہیں ہے. مرد مردانگی سے مرد ہوتا ہے, مونچھوں سے نہیں ہوتا. صرف مرد صرف داڑھی مونچھ رکھنے سے یہ نہیں بتا سکتا میں مرد ہوں. صرف مذکر ہونا مردانگی کے لیے کافی نہیں ہے. مردانگی ہو تو انسان مرد بنتا ہے. وہ مردانگی کس میں ہے؟ قرآن نے فرمایا مردانگی خدا کے ساتھ عہد باندھنے میں ہے. وَمِنَ الْمُؤْمِنِينَ رِجَالٌ, وہ مرد ہیں, وہ مومن مرد ہے جس نے اپنے اللہ سے عہد باندھا ہے. لیکن جو عہد نہیں نبھاتا, جس کا کوئی عہد نہیں ہے, اس کو خدا نے مردوں میں شامل نہیں کیا, وہ نامرد ہے, مردانگی نہیں ہے اس کے اندر. منہم من قضا نحبا ومنہم من ینتظر, ان مردوں میں سے کچھ ہیں جو اپنا عہد نبھا گئے ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو ابھی انتظار میں ہیں. یعنی کچھ ایسے ہیں جو عہد خدا نبھاتے ہوئے جام شہادت نوش کر چکے ہیں اور کچھ ابھی انتظار میں ہیں. ان کو خدا نے تعریف کی, تمجید کی, ان کو امتیاز دیا. سب سے بڑا تمغہ اللہ کا ان مردوں کے لیے ہے. مومنین میں سے کچھ مرد ہیں. ان مردوں کی کیا خصوصیت ہے؟ ان کا عہد ہے اللہ کے ساتھ کہ خدایا ہم لا تعلق نہیں رہیں گے, ہم تماشائی نہیں رہیں گے, ہم غیر جانبدار نہیں رہیں گے. قرآنی فضیلتوں کو دیکھیں اور ہماری مفضیلتوں کو دیکھیں. ہماری فضیلتیں قرآن کی رذیلتیں ہیں. قرآن کہتا ہے رذیلتیں ہیں یہ. کس طرح سے انسان نکلے لا تعلقی سے اور تماشائی ہونے سے؟ ہر ایک کے ذمہ خدا نے ڈیوٹی لگا دی, امر بالمعروف و نہی عن المنکر. آنکھیں بند کر کے معاشرے میں نہ رہو, ورنہ چوپایوں سے, مویشیوں سے بدتر ہو جاؤ گے. او اپنا رول سمجھو, اپنا کردار سمجھو اور اس کو ادا کرو. آ کر ظاہر ہے اس کردار کے ادا کرنے میں پھر انسان کو بہت کچھ بھگتنا ہوگا. اسی کے لیے کہا گیا کہ صبر کرنا, وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا أَصَابَكَ, جو پیش آئے گا اس پہ صبر دکھانا, اس پہ استقامت و پائیداری دکھانا. کربلا اسی امر بالمعروف کا ایک میدان ہے. میدان یہ امر بالمعروف ہے. میں عرض کروں گا آپ کی خدمت میں کہ معروف کے بھی درجات ہیں. جس طرح امر کی شرائط ہیں کس طرح سے امر کرنا ہے, معروف کے بھی درجات ہیں, منکرات کے بھی درجات ہیں. سب سے بڑا منکر کون سا ہے اور سب سے بڑا معروف کون سا ہے؟ سید الشہداء نے عالی ترین امر بالمعروف و عالی ترین نہی عن المنکر کی, یعنی دنیا کے زمین کے سب سے بڑے منکر کو جا کر پھر نار کیا. عالی ترین درجہ کا امر بالمعروف و نہی عن المنکر کیا. اس کربلا کا تذکرہ بھی انسان کو یہ سکھاتا ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. ذکر کربلا کی روح امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہے. پیروئے حسین ابن علی وہ ہے جو امر بالمعروف کرے اور نہی عن المنکر کرے, اور جس کا جواب یہ ہو مجھے کیا تجھے کیا, وہ نہیں ہے قبول مکتب کربلا میں. یہ تماشائیوں کی زبان ہے, مجھے کیا تجھے کیا. یعنی جب اسے کہیں کہ آؤ دیکھو آپ کے پڑوس میں, آپ کی گلی میں, آپ کے محلے میں, آپ کے ملک میں کیا ہو رہا ہے, کہتے مجھے کیا. اور جب خود اس کو ٹوکا جائے کسی منکر پر یا اس کو دعوت دی جائے کسی معروف پر, وہ جواب دے کے تجھے کیا. یہ ناسو ہے, یہ شر الدابا ہے, یہ بدترین مخلوق روئے زمین پر, بدترین رنگنے والا روئے زمین پر ہے جو یہ کہتا ہے کہ مجھے کیا تجھے کیا. یہ منطق اسلام کی نہیں ہے. اسلام کا مرد میدان کا مرد ہے. اسلام کا مرد لا تعلق مرد نہیں ہے. اسلام کا مرد وہ جو مردانگی رکھتا ہے, ورنہ نامردوں میں انسان شمار ہو جاتا ہے. تعلیمات دین کو مسخ کر دیا گیا. آج کس پر ادیبوں نے بھی ان چیزوں کی ترجمانی کی ہے.
کہ رند خراب حال کو زاہد نہ چھیڑ دوں. وہ نا فاسق و فاجر انسان, یہ شر و دبا, یہ بھی اپنے دفاع میں کچھ نہ کچھ تو کہتے ہیں. یہ مومنین نے اپنے لیے محاورے بنا لیے ہیں. رند خراب حال کو زاہد نہ چھیڑ تو, تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو, یہی سناتے ہیں نا. پوچھا جاتا ہے بعض علماء, بعض اہل علم, ان سے پوچھا جاتا ہے جی ہم کسی کے لیے آواز اٹھائیں نا. خوب آپ دیکھیں, حکومت حکمران سے لے کر ممبر تک اگر یہی تعلیم دی جاتی ہو, تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو. جب کہتے ہیں یہ فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے, کہتے ہیں تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو. جبکہ عراق میں ظلم ہو رہا ہے, کہتے ہیں تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو. یہی تعلیم دی جا رہی ہے نا, میڈیا یہی تعلیم دے رہا ہے, حکومت یہی تعلیم دے رہی ہے, حکمران یہی تعلیم دے رہے ہیں, اور سرکاری اور درباری بھی یہی تعلیم دے رہے ہیں. اور یہی ہم نے پہلے سے اپنا بھی رکھی ہے کہ ہم کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو. وہ انسان سوچے, ایک طرف سے میں کہتا ہوں حسین حسین, اور دوسری طرف سے اس آفت میں مبتلا ہوں, تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو. خوب ایک دن تیرے اوپر بھی ایسی آفت آئے گی اور دنیا کہے گی تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی, سب اپنی نبیڑیں گے. جس دن تو پھنس جائے گا, جس دن تیرے اوپر آفت آئے گی, اس دن دنیا بھی کہے گی ہمیں کیا پڑی ہے, تو اپنی نبیڑ. کوئٹہ میں عاشور کا جو واقعہ ہوا, وہ کربلا تکرار ہوئی اسی کوئٹہ کے اندر. اسلام آباد میں مومنین نے مل کے احتجاجی جلوس نکالا, خبر ہوگی آپ کو. پولیس کا عالی ترین سربراہ, توجہ فرمائیں, اگر فلسطین کے لیے بولنا تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو, افغانستان کے لیے بولنا اور عراق کے لیے بولنا اور لبنان کے لیے بولنا, اور اس پر ہمیں کہتے ہیں تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو, تو یہ صرف وہیں تک محدود نہیں رہتا, یہ بہت اندر آ جاتا ہے, یہ قوم کے اندر بھی آ جاتا ہے, یہاں بھی یہی قانون ہو جائے گا. پھر اسلام آباد میں مومنین علماء جمع ہوئے, انہوں نے احتجاجی ریلی نکالی. پولیس کا عالی ترین افسر جو وہاں موجود تھا, کنٹرول کر رہا تھا, وہ آ کر انہیں کہتا ہے کہ بھائی مجھے سمجھ نہیں آتی آپ لوگوں کو ہوا کیا ہے. کہا تجھے سمجھ نہیں آتی کیا ہوا ہے, تو نے نہیں سنا وہ کوئٹہ میں جو واقعہ ہوا. کہا کہ کوئٹہ کہاں ہے, بلوچستان میں. آپ کہاں ریلی نکال رہے ہیں, پنجاب میں. کہا کہ آپ کو کیا پڑی ہے, بلوچستان میں اگر یہ کچھ ہوتا ہے تو آپ کو کیا پڑی ہے. یعنی وہ بھی ان کو یہی کہہ رہا تھا کہ تمہیں ایک پرائی کیا پڑی اپنی نہ بھیڑو تم. وہ پہلے سب مل کر پورا پاکستان اپنی نہ بھیڑے, اب اپنی جب آئی تو یہاں پر آ کر کہا کہ بلوچستان پرایا ہے, پنجاب اپنا ہے, تم آؤ یہاں پر اپنی نہ بھیڑو, تمہیں پرائی کیا پڑی ہے. ظاہر ہے یہ منطق پھر نیچے تک جائے گی. وہ پنجاب میں بھی اگر لاہور میں کچھ ہوتا ہے پھر اسلام آباد میں ریلی نکلتی ہے تو کیا کہیں گے, یہ لاہور میں ہوا, اسلام آباد میں تو کچھ بھی نہیں ہوا. اور اگر اسلام آباد میں خدا نخواستہ کچھ ہو جاتا ہے تو کیا کہیں گے, یہ تو اس سیکٹر میں ہوا, اس سیکٹر میں کچھ بھی نہیں ہوا. اور اگر اسی سیکٹر میں کچھ ہوتا ہے تو کیا کہیں گے, اس گلی میں ہوا, تمہاری گلی میں تو نہیں ہوا. خوب یہ تو گھر تک بات آ جائے گی تمہارے, یہ تو خطرناک منطق ہے کہ تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو. دین تو انسان نہیں سمجھتا اس کو جو اپنی نبیڑتا رہے. اور ہمارا مسلک, ہمارے ائمہ, ہمارے پیشوا, وہ تو ایسے تھے نہیں جو اپنی نبیڑتے, وہ تو ہمیشہ دوسروں کی نبیڑتے رہے, وہ ہمیشہ دوسروں کی نبیڑتے رہے. خود روزہ رکھتے ہیں, 3 دن کی مسلسل بھوک اور پیاس ہے, لیکن عین افطار کے وقت پہ پرایا آ جاتا ہے. وہ اپنی پیٹ کی نہیں نبیڑتے, وہ دوسروں کی نبیڑتے ہیں. اور جب دوسروں کی نبیڑتے ہیں تو اب دیکھیں قرآن بھی وجد میں آ جاتا ہے, قرآن بھی اس عمل کے قصیدے گانا شروع ہو جاتا ہے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ, قرآن بھی کہتا ہے یہ انسانی عمل ہے, یہ انسانی عمل ہے. اس سورہ کا نام ہی سورۃ الانسان پڑ جاتا ہے, اس کو انسانیت کہتے ہیں.
अपना पेट भरना तो जानवर भी अपना पेट भरता है। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि हमारी कलमरों में अगर एक यहूदन के पांव से पाजेब निकल जाए, मुसलमान के लिए मर जाने का मकाम है। ये तो दिन नहीं है था अपनी नबेड़ो तुम। आखिर और भी तो शायर हैं, हमें सिर्फ ऐसे शायरों की शायरी पसंद होती है जो लादीन हो, जो बेदीन हो और जिनमें जमीर इंसानी मर गया हो। कुछ शायर हैं जिनका जमीर मरा हुआ जमीर है, ये अपनी नबेड़ तो ये मरा हुआ जमीर है। अब इसके बजाय दूसरा भी तो शेर है, वो भी पढ़ सकते थे आप। जब आपसे पूछा जाता है जी हम फलस्तीन के लिए बोले या ना बोले, इराक के लिए बोले या ना बोले, लुबनान के लिए आवाज उठाएं या ना उठाएं, अपनी इंसानियत का सबूत दो, ये भी तो कह सकते हो कि खंजर कहीं पे चुभे तड़पते हम हैं, खंजर चुभे कहीं पे तड़पते हैं हम अमीर, सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में। इंसान का इतना जिगर हो कि सारी दुनिया का दर्द इंसान के जिगर के अंदर मौजूद हो। रसूलुल्लाह के जमाने में एक जवान था, रसूलुल्लाह को बहुत पसंद था, उसके लिए अक्सर दुआ किया करते थे हजरत। बाजों को उससे कोई अमल नजर नहीं आया, गए उसके साथ वफद बनाकर गए उसके पास कि क्या तेरी खूबी क्या है, क्या खसूसियत है तेरे अंदर, क्या ऐसा अनोखा काम है जो तू करता है और दूसरे नहीं करते, कि हमेशा रसूलुल्लाह की जबान पर तू होता है, तेरा तज़किरा होता है। कहा मैं तो वही करता हूं जो सब करते हैं। कहा ना कोई इजाफी काम करता है, रात को कितनी रकअतें पढ़ता है। उसने कहा वो कभी पढ़ता हूं कभी नहीं, तो नमाज शब कभी तौफीक होती है कभी, हाँ जब थका हुआ नहीं हूं पढ़ लेता हूं, वरना सो जाऊं नहीं उठता कभी हो जाता है। और क्या करते, कहा आपकी तरह सुबह उठता हूं ये काम करता हूं, रेवड़ ले जाता हूं चलाता हूं रोजमर्रा का काम करता हूं। कहा कोई चीज ऐसी है तेरे अंदर बता, अपने मामूलात बताओ, उसे सारे मामूलात बताए। देखा ये तो हमारे जैसा ही है, जो कुछ हम करते हैं ये करता है। उसने कहा गौर करो तुम ऐसी कोई काम करते हो जो, गौर करो। उसने गौर किया कहा एक काम है ऐसा, एक काम है ऐसा। क्या काम है? कहा वो ये है कि मैं जब भी सुनता हूं किसी इंसान पर इस रूए जमीन में, जाहिर है उस वक्त की कम्युनिकेशन इतनी नहीं थी जितनी आज वसी है, मैं जब भी सुनता हूं इस जमीन पर किसी इंसान पे कोई मुश्किल कोई मुसीबत आई है, मेरा दिल जलता है उसके लिए, मेरा दिल जलता है उसके लिए। कहा यही वो खसूसियत है जो हमारे अंदर मौजूद नहीं, इसी वजह से तू रसूलुल्लाह की नजरों में बहुत अजीम इंसान है। और ये दीन है कह रहा है कि मन असबह वलम यहतम बे उमूर المسلمین فليس بمسلم। ये वाक्य शायद मैंने पहले सुनाया होगा आपको कि वो दो आदमी थे अलग अलग मस्जिदों में नमाज पढ़ते थे। एक दिन दूसरे ने कहा, एक से कहा, दूसरे से कहा एक ने कि हमारी मस्जिद में आया करो। तो उसने कहा ना वो अपनी मस्जिद हमारी अच्छी है। कहा नहीं वो मस्जिद तो अच्छी है लेकिन हमारे जो मौलाना है वो मुज्तहिद हैं। तो उसने कहा ना मुज्तहिद नहीं है, अच्छे आदमी है लेकिन मुज्तहिद नहीं है। इसने कहा नहीं मुज्तहिद है। इन दोनों में आपस में बात होगी, तकरार होगी, एक कह रहा मुज्तहिद है दूसरा कहता है मुज्तहिद नहीं है। तो आखिर झगड़ा खत्म करने के लिए उसने कहा कि चले खुद उनसे जाकर पूछ लेते हैं कि आप मुज्तहिद हैं या नहीं। गए उनसे जाकर पूछा, अब वो या थे या नहीं थे, अगर थे तो तवाज़ो से उन्होंने कह दिया कि मैं नहीं हूं, अगर नहीं थे तो सदाकत से कह दिया कि मैं मुज्तहिद नहीं हूं। वो मालूम हो गया कि मुज्तहिद नहीं है। उठ के दोनों बाहर आए, जूते पहन रहे थे, तो वो जो कह रहा था ये मुज्तहिद नहीं है उसने याददानी कराई कि मैं तो कह रहा था ये मुज्तहिद नहीं है। अब साबित हो गया, उन्होंने खुद भी कह दिया मुज्तहिद नहीं है। जो कहता था मुज्तहिद है, हामी था उनके इज्तिहाद का, उसने कहा कि ना ये मुज्तहिद है, पागल है, इसको खुद पता नहीं है ये मुज्तहिद है, मुज्तहिद है पागल है, इसको पता नहीं है ये मुज्तहिद। कभी यूं भी होता है इंसान, वो खुद कह रहा है कि मैं नहीं हूं मुज्तहिद, ये कहता है नहीं तू मुज्तहिद है, चूंकि इसके मुंह से निकल जो गया। इस्लाम रसूलुल्लाह का, रसूलुल्लाह इस्लाम लेकर आए, ज़ाबते इस्लाम के रसूल अकरम लेकर आए,
معیار اسلام کا رسول اللہ لے کر آئے. وہ رسول کہہ رہا ہے کہ جو بھی مسلمین کے لیے نہ بولے, مسلمین کی فریاد رسی نہ کرے اور مظلومین کی حمایت میں نہ بولے وہ مسلمان نہیں ہے. یہ کہتے ہیں چھوڑو رسول کو, میں مسلمان ہوں, یہ سب کچھ کیے بغیر میں مسلمان ہوں. یہ کیسا اسلام ہے جس کو رسول اسلام قبول نہیں کرتا, خدا قبول نہیں کرتا, یہ پھر بھی مسلمان ہے. اسے ڈینگی کا مسلمان ہے, یہ کیسا مسلمان ہے؟ لا تعلق انسان کو انسان نہیں سمجھا قرآن نے, شر الدابا ہے. ہر انسان کے ذمے کچھ نہ کچھ ذمہ داری خدا نے لگائی, پیدا کیا جا کر, اپنی عمر اس لیے دی کہ وہ وظیفہ وہ فریضہ اپنا پہچانو اور اس کو ادا کر کے پھر میری بارگاہ میں آ جاؤ. اگر فساد دیکھا, منکرات دیکھے اور آنکھیں بند کر کے قریب سے گزر گئے, کیا محشر ہوں گے؟ قرآن کہے گا وَإِذِ الْوُحُوشُ حُشِرَتْ, قرآن میں ایک طبقہ حیوانوں کی صورت میں محشر ہوگا, یعنی فرشتوں کو حکم ہوگا کہ یہ ریوڑ جانوروں کا جہنم میں ڈال دو جا کر. اِذِ الْوُحُوشُ حُشِرَتْ, ان وحشیوں کو جہنم رسید کر دو. ظاہر جانوروں کا, بیٹ بکریوں کا تو نہیں ہے, معاد معاد انسانوں کی ہے. انسانوں میں وحش کہاں سے آ جائیں گے؟ بدترین انسان کافر کو نہیں کہا گیا, توجہ فرمائی. یہ نہیں فرمایا خدا نے کہ سب سے برا انسان کافر ہے, یہ نہیں فرمایا کہ سب سے برا انسان بت پرست ہے, یہ نہیں فرمایا کہ سب سے برا انسان غیبت کرنے والا یا فلاں کام کرنے والا ہے. فرمایا سب سے برا انسان وہ ہے جو منکرات کو دیکھتا ہے, آنکھیں بند کر کے گزر جاتا ہے. سب سے برا انسان یہ. اب ایک آدمی برائی کر رہا ہے, ایک شراب پی رہا ہے اور ایک اس کو شراب پیتا ہوا دیکھ کر قریب سے گزر جاتا ہے, خدا کی نظروں میں وہ شرابی اتنا بد نہیں ہے جتنا یہ دیکھ کر گزرنے والا بد ہے. وہ بھی بد ہے لیکن اس سے یہ زیادہ بد ہے. کیوں سر آنکھیں بند کر کے گزرتے ہیں؟ ظاہر اس طرح سے لا تعلق معاشرہ جب بن جائے گا, ہر چیز سے لا تعلقی, وہ ایک دن تمہاری نسبت بھی یہ لا تعلقی بڑھتی جائے گی. لوگ کہیں گے تم کو برائی کیا پڑی, اپنی نبیڑ دو. یہی فرق تھا سید الشہداء میں اور دوسروں میں. بڑی بڑی شخصیات, بڑے بڑے بزرگ اور بزرگان مدینہ میں, مکہ میں, لیکن لا تعلق. یزید برسر اقتدار آ گیا, مجھے کیا. لبرلزم آ گیا, مجھے کیا. خب محرم و نامحرم کی تمیز ختم ہوگی, یہ کہتا مجھے کیا ہے, میں تو اپنا حج کر رہا ہوں, میں تو اپنی نمازیں پڑھ رہا ہوں, میں تو اپنی عزاداری کر رہا ہوں, میں تو اپنی کتابیں پڑھ رہا ہوں, میں تو اپنی تدریس کر رہا ہوں. اگر ایک ریلا آ جاتا ہے, اگر ایک سیلاب آ جاتا ہے, وہ انسان لا تعلق بیٹھا رہے, یہ ریلا گھیر لے گا, آ کر آپ کو بھی گھیر لے گا. یہ جو کہتا ہے کہ سیلاب آیا, کہتا ہے مجھے کیا ہے, خب تجھے کچھ نہیں ہے, اسے کچھ ہے تجھ سے. تجھے بھی نابود کرے گا, تیرے معاشرے کو بھی نابود کر دے گا وہ. تجھے اسے کچھ نہیں ہے لیکن اسے تجھے کچھ ہے, اس کا سروکار ہے تجھ سے. شر الدابہ ہے انسان. یہ شر الدابہ تھے جو خاموش بیٹھے رہے کوفہ کے اندر. ہو سکتا ہے کہ انسان اتنا بڑا منکر دیکھے اپنے معاشرے میں اور کوفی بن کے بیٹھا رہے, خاموش بن کے بیٹھا رہے, تماشائی بن کے بیٹھا رہے. اور اس قدر تماشائی کردار برا ہے خدا کی نگاہ میں اور اولیاء خدا کی نگاہ میں, کہ جناب زینب اطہر جب کوفہ کے بازار میں پہنچتی ہیں, سب سے بری بات بی بی کو جو لگی وہ تماشائیوں کو روتا ہوا دیکھ کر. تماشائیوں کی ہنسی, تماشائیوں کا رونا, یہ آج دن ہمارے ملک میں ہوتا رہتا ہے. پاکستان کی ٹیم جب جیتتی ہے تماشائی ہنستے ہیں, جب ہارتی ہے تماشائی افسوس کرتے ہیں, روتے ہیں. نہ ان کا یہ ہنسنا ٹیم کے کسی کام آتا ہے, نہ ان کا رونا ٹیم کے کسی کام. تماشائیوں کی ہنسی بھی فائدہ, تماشائیوں کا رونا بھی,
بے فائدہ. بی بی خود بھی رو رہی تھی لیکن کوفیوں کا رونا بہت برا لگا بی بی کو. بی بی نے فرمایا اتبکون لاخی، میرے بھیا کو روتے ہو؟ واللہ انتم احراء بالبکا، خدا کی قسم تمہیں ہی رونا چاہیے، تمہیں جیسے لوگوں کو رونا چاہیے. کس پر رونا چاہیے؟ اپنے آپ پر رونا چاہیے. کہا میرے بھیا کو نہ رو، اپنے آپ پر رو. تم آنشائیوں کے آنسو بہاتے ہو؟ چونکہ جب بی بیاں گئیں کوفہ میں، بعضوں نے پہچان لیا، پہچان کے رونا شروع کر دیا. کہا اب روتے ہو؟ اس وقت کہاں تھے جب شمر کے خنجر تلے میرا بھیا سجدہ کی حالت میں تھا؟ اس وقت کہاں تھے جب حسین کے بچے تشنگی سے العطش العطش کی آوازیں اٹھاتے تھے؟ اس وقت کہاں تھے تم؟ اگر رونا تھا آ کر تو ان جلتے ہوئے خیموں میں روتے آ کر، اپنے عزیزوں کی لاشوں پہ روتے آ کر. تمہاری بھی پائمال لاشیں ہوتی، تمہارے بھی سر نیزے پہ ہوتے، پھر روتے تم. خیمے جلوائے بغیر روتے ہو، سر نیزے پہ اٹھوائے بغیر روتے ہو. یہ تماشائیوں کا رونا ہے. کربلا میں کیا کردار تھا تمہارا؟ کچھ بھی نہیں تھا. جب کچھ نہیں تھا تو تماشائی تھے پھر. لیکن بی بی خود بھی رو رہی تھی، یعنی یہ فرما رہی تھی اگر رونا ہے تو میری طرح رو. کس طرح رو؟ کہ خدا کے دین کو بچانے کے لیے اور منکرات کو ختم کرنے کے لیے 72 سر نیزے پہ لے کر آئی ہوں، پھر رونے کا حق مجھے پہنچا ہے. بی بی یہی فرما رہی تھی کہ میں بھی رو رہی ہوں لیکن رونے کے لیے میں نے کتنی زحمت کی، میرے ہاتھ رسیوں میں بندھے ہوئے ہیں. تماشائی کھلے ہاتھ رو رہے ہیں. کہا کہ اگر رونا ہے تو آؤ میری طرح آ کر رو. بی بی فرما رہی ہیں اگر رونا ہی ہے تو آؤ. کس طرح رو؟ کہا میرے سر پہ چادر نہیں ہے، میری رداء لٹ گئی ہے، میں سب کچھ لٹا کے رو رہی ہوں، سب کچھ لٹا کے رو رہی ہوں. سید ساجدین اسی لحظے کے لیے بہت مضطرب تھے کہ کس طرح میری پھوپھیاں اور میری بہنیں بازار سے گزریں گی. بازار میں تماشائی بلائے گئے، اعلان کیا گیا باغی آئے ہیں، باغیوں کا خاندان آیا ہے. مسخرے بلائے گئے اہل بیت کا تمسخر اڑانے کے لیے، نامحرم کن کو دیکھنے کے لیے جن کا سایہ بھی کسی نے نہیں دیکھا تھا، ان مخدرات عصمت کو دیکھنے کے لیے تماشائی آئے. تماشائی چھتوں پہ بیٹھے ہوئے، گلیوں میں کھڑے ہوئے، بازاروں میں مجمع لگا ہوا، رش لگا ہوا، ڈھولکیں پیٹ رہی ہیں، ڈھولکیں بجا رہے ہیں، خوشی کے جشن منائے جا رہے ہیں. بیبیاں اسی بازار میں داخل ہوتی ہیں. یہ بڑا سخت مقام ہے، بہت سخت مقام ہے. کون ہیں یہ بیبیاں؟ ایک راوی روایت کرتا ہے کہ میں نے جب اسرا کا قافلہ کوفہ کے بازار سے گزرتے ہوئے دیکھا، میں نے لوگوں سے پوچھا کون ہیں؟ کہنے لگے باغی ہیں، خلیفہ وقت کے خلاف بغاوت کی ہے، بغاوت کو چل دی گئی ہے، ان کی خواتین کو بچوں کو اسیر کر کے لائی ہے. کہتے ہیں جب میں آیا دیکھنے کے لیے، جب ان کے چہرے دیکھے، مجھے چہرے دیکھ کے اندازہ ہوا باغی نہیں لگتے، چہروں سے باغی نہیں لگتے. کہا میں نے بچوں کو دیکھا، چھوٹے چھوٹے بچوں کو دیکھا، اتنے پروقار چہرے لیکن کیسے تھکے ہوئے چہرے، خستہ چہرے. کہا میں نے ان کے چہروں پہ غور سے دیکھا، تماچوں کے نشان موجود تھے. میں نے دیکھا ان کے کانوں سے خون ٹپک رہا تھا. دکھیا بچے، خستہ بچے. میں نے کچھ بیبیاں دیکھیں. کہا ان بیبیوں کی طرف میں نے نگاہ کی، مجھے نہیں لگا یہ باغیوں کی بیبیاں ہو سکتی ہیں. پہچانتا بھی نہیں تھا،
جانتا بھی نہیں تھا یہ کون ہے، کہا لیکن نگاہ سے معلوم ہو گیا کسی بہت بڑے خاندان کی ہے، کسی بہت بڑے خاندان کی بیویاں. کہا پھر میں نے کچھ سر دیکھے، ان سروں کی طرف نگاہ کی میں نے، مجھے نہیں لگا وہ سر باغیوں کے سر ہو سکتے ہیں. مجھے ان تھکے ہوئے پیاسے بچوں پر، بھوکے بچوں پر رحم آ گیا، ترس آ گیا. میں آگے بڑھا، ایک بچی سے میں نے پوچھا، اے بچی لگتا ہے بڑا ظلم ہوا آپ کے ساتھ، بڑا ستم ہوا آپ کے ساتھ، لگتا ہے آپ کو کھانا بھی نہیں ملا، آپ کو پانی بھی نہیں ملا، آپ کو آرام بھی نہیں ملا. بچی کہتی ہے ایسے ہی ہے جیسے تو کہہ رہا ہے. کہا کہ اگر کوئی خدمت مجھ سے ہو سکتی ہے تو آپ بتائیے، میں ہر خدمت کرنے کے لیے تیار ہوں. اے بی بی اگر کھانا چاہے تو میں کھانا خرید کے لے آتا ہوں، اگر پانی چاہیے تو میں پانی کا انتظام کیے دیتا ہوں، اگر لباس چاہیے میں لباس کا انتظام کیے دیتا ہوں. بچی کیا کہتی ہے، اے مومن لگتا ہے تیرا دل بڑا نرم ہے، ہمیں دیکھ کر تیرا دل ترس کھا گیا، تیرے دل میں رحم آ گیا. اگر کچھ کرنا ہی ہے تو کھانا لے کر نہ آ، چونکہ ہم بھوکا رہنے کے عادی ہو چکے ہیں، پانی نہیں چاہیے، ہم پیاس کے عادی ہو چکے ہیں. کہا پھر کیا چاہیے؟ بچی کہتی ہے اگر ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے تو ان لعینوں سے کہے کہ یہ کٹا ہوا سر جس کی داڑھی خون میں رنگین ہو گئی ہے، اس کٹے ہوئے سر کو، اس نیزے کو سب سے آگے لے جائیں. کہتا میں نے بچی سے پوچھا کہ بچی کیا فائدہ ہوگا اگر یہ سر آگے چلا گیا، تو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ بچی رو کے کہتی ہے تو مہربانی کر ان لعینوں سے کہہ دے اس سر کو آگے لے جائیں. کیوں لے جائے آگے بچی؟ بچی کہتی ہے اس لیے کہ یہ سر جب آگے جائے گا تو سب اس سر کو دیکھنے میں مشغول ہو جائیں گے، میری پھوپھیوں سے لوگوں کی توجہ ہٹ جائے گی، میری بہنوں سے لوگوں کی توجہ ہٹ جائے گی. آخر مومن تو دیکھتا نہیں میری پھوپھیوں کے بال کھلے ہیں، ان کے سروں پہ رضا نہیں ہے، میری بہنوں کے سروں پہ چادریں نہیں ہیں، تجھے معلوم نہیں ہم کس خاندان سے ہیں؟ ارے ہم خاندان رسول اللہ ہیں، ہم زہرا کی بیٹیاں ہیں، ہم فاطمہ کی بیٹیاں. لعنت الله على الظالمين فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. اللهم بحق اسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله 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 يا الله. پروردگار بحق محمد و آل محمد ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما، جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما، جو مریض ہیں انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما، جو ملتمس سے دعائیں ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما، جو صاحب حاجات ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما، جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما، جو اسیر ہیں انہیں عزت کے ساتھ رہائی عطا فرما، جو امتحانوں میں مشغول ہیں انہیں حال امتحان میں اسر فرو فرما. پروردگارہ اس پر عالم، اس وقت عالم اسلام پہ ظلم ہو رہا ہے، تمام مسلمین کو اس ظلم و ستم سے محفوظ فرما، ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما، امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما، ملت عراق کی نصرت فرما، ملت فلسطین کی حمایت فرما، حزب اللہ لبنان کو کمی